شاعرہ حمیرہ رحمان صاحبہ جو نیو یارک سے تشریف لائی ہیں، میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنے کلام سے محظوظ فرمائیں سامعین کو، اور ان کا یہ شعر جو ابھی انہوں نے سنایا مجھے بے حد پسند آیا. میں آپ لوگوں کو بھی یہ شعر سنانا چاہتا ہوں. وہ لمحہ جب میرے بچے نے ماں پکارا مجھے، وہ لمحہ جب میرے بچے نے ماں پکارا مجھے، میں ایک شاخ سے کتنا گھنا درخت ہوئی. پاکستان ایسوسی ایشن اور اردو سوسائٹی کی میں بہت ممنون ہوں جن کی دعوت پہ آج میں آپ کے سامنے کھڑی ہوں. غزل کے چند شعر پیش کرنے کی جسارت کر رہی ہوں. بجھے بجھے سے چہروں کے اور آشاؤں کے بیچ، بجھے بجھے سے چہروں کے اور آشاؤں کے بیچ، سورج کی خاموش رسائی ہے چھاؤں کے بیچ. بجھے بجھے سے چہروں کے اور آشاؤں کے بیچ، سورج کی خاموش رسائی ہے چھاؤں کے بیچ. ساحل ساحل پھیل رہے ہیں طوفانوں کے خواب، ساحل ساحل پھیل رہے ہیں طوفانوں کے خواب، پھر سے سرگوشی سی ہوئی ہے دریاؤں کے بیچ. ساحل ساحل پھیل رہے ہیں طوفانوں کے خواب، پھر سے سرگوشی سی ہوئی ہے دریاؤں کے بیچ. اور لوگوں کی پتھرائی آنکھیں پوچھا کرتی ہیں، لوگوں کی پتھرائی آنکھیں پوچھا کرتی ہیں، آگ ہم میں سے کس نے لگائی تھی گاؤں کے بیچ. لوگوں کی پتھرائی آنکھیں پوچھا کرتی ہیں، آگ ہم میں سے کس نے لگائی تھی گاؤں کے بیچ. اور کوئی تو سمجھوتا اس ماحول سے اپنا ہو، کوئی تو سمجھوتا اس ماحول سے اپنا ہو، روز ابھر آتے ہیں نئے ہی تل پاؤں کے بیچ. کوئی تو سمجھوتا اس ماحول سے اپنا ہو، روز ابھر آتے ہیں نئے ہی تل پاؤں کے بیچ. بچے کھیل ہی کھیل میں لڑ کر ایک ہو جاتے ہیں، بچے کھیل ہی کھیل میں لڑ کر ایک ہو جاتے ہیں، اور ان کی خاطر ٹھن جاتی ہے ماؤں کے بیچ. بچے کھیل ہی کھیل میں لڑ کر ایک ہو جاتے ہیں، اور ان کی خاطر ٹھن جاتی ہے ماؤں کے بیچ. بچے کھیل ہی کھیل میں لڑ کر ایک ہو جاتے ہیں، اور ان کی خاطر ٹھن جاتی ہے ماؤں کے بیچ. اندر کے موسم بھی حمیرہ باہر جیسے ہوں، اندر کے موسم بھی حمیرہ باہر جیسے ہوں، کچھ ایسی بھی صورت ابھرے آقاؤں کے بیچ. اندر کے موسم بھی حمیرہ باہر جیسے ہوں، کچھ ایسی بھی صورت ابھرے آقاؤں کے بیچ. بجھے بجھے سے چہروں کے اور آشاؤں کے بیچ، سورج کی خاموش رسائی ہے چھاؤں کے بیچ. اندھیارا بھی اپنے گھر کا کتنا اپنا لگتا ہے، اندھیارا بھی اپنے گھر کا کتنا اپنا لگتا ہے، اس کے گھر سے تو سورج بھی بیگانہ سا لگتا ہے. اندھیارا بھی اپنے گھر کا کتنا اپنا لگتا ہے، اس کے گھر سے تو سورج بھی بیگانہ سا لگتا ہے. میں جب اپنی آنگن کیاری میں بیلے کے پھول چنوں، میں جب اپنی آنگن کیاری میں بیلے کے پھول چنوں، جانا کیا بتلاؤں مجھ کو کتنا اچھا لگتا ہے. میں جب اپنی آنگن کیاری میں بیلے کے پھول چنوں، جانا کیا بتلاؤں مجھ کو کتنا اچھا لگتا ہے. سکھیوں نے مہندی سے میرے ہاتھوں پہ جو نام لکھا، سکھیوں نے مہندی سے میرے ہاتھوں پہ جو نام لکھا، کہتے ہیں چہرے مہرے سے اچھا لڑکا لگتا ہے. سکھیوں نے مہندی سے میرے ہاتھوں پہ جو نام لکھا، کہتے ہیں چہرے مہرے سے اچھا لڑکا لگتا ہے. تم یہ کیا پچھلے موسم کے شکوے لے کر بیٹھے ہو، تم یہ کیا پچھلے موسم کے شکوے لے کر بیٹھے ہو، خوشبوؤں کے میلے میں یہ ذکر برا سا لگتا ہے. تم یہ کیا پچھلے
बदले मौसम के शिकवे लेकर बैठे खुशबुओं के मेले में ये जिक्र बुरा सा लगता है आए थे तो साथ अपने हंगामे लेकर आए थे तो साथ अपने हंगामे लेकर आए थे बिछड़े हो तो सपनों में भी सूना सूना लगता है अंधियारा भी अपने घर का कितना अपना लगता है उसके घर से तो सूरज भी बेगाना सा लगता है वो शेर बताओ ये बच्चे वाला बच्चे एक हो जाते हैं। नहीं, वो लम्हा जब मेरे बच्चे ने माँ पुकारा मुझे। मैं वो गजल पेश कर रही हूँ। फसील शहर की इतनी बुलंदो सख्त हुई फसील शहर की इतनी बुलंदो सख्त हुई कि कुल सिपाह मज़ामीने ताजो तख्त हुई बुझा चराग थी मैं हासिदों की आंखों में बुझा चराग थी मैं हासिदों की आंखों में दुआ के शहर में आई तो सब्ज बख्त हुई बुझा चराग थी मैं हासिदों की आंखों में दुआ के शहर में आई तो सब्ज बख्त हुई वो लम्हा जब मेरे बच्चे ने माँ पुकारा मुझे वो लम्हा जब मेरे बच्चे ने माँ पुकारा मुझे मैं एक शाख से कितना घना दरख्त हुई वो लम्हा जब मेरे बच्चे ने माँ पुकारा मुझे मैं एक शाख से कितना घना दरख्त हुई अब किसी ने सब्ज जजीरे पे मुझको रोक लिया ये हमारी आपकी सबकी कहानी है किसी ने सब्ज जजीरे पे मुझको रोक लिया सफर के अज़्म की नाव भी लख्त लख्त हुई किसी ने सब्ज जजीरे पे मुझको रोक लिया सफर के अज़्म की नाव भी लख्त लख्त हुई ताल्लुकात हुमैरा कबीदा होने में निगाहे दोस्त की आवाज भी करख्त हुई फसील शहर की इतनी बुलंदो सख्त हुई कि कुल सिपाह मज़ामीने ताजो तख्त